बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, एक तवील खामोशी के बाद मुल्क में एक मरतबा फिर और ख़ास तौर पर सिंध में कॉम्परस सियासत का आगाज़ होने जा रहा है, लेकिन इस मरतबा इस किस्म की सियासत का अंदाज़ और सियासी मोहरे तब्दील नज़र आ रहे हैं। मेरी इत्तला के मुताबिक इस वक्त मुल्क की जो जोग्राफियाई सूरत-ए-हाल है और ख़ित्ते में जो तेज़ी से तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही हैं, अफ़गानिस्तान से नेटो फोर्सेस की वापसी और वहाँ पाकिस्तान का अहम किरदार नज़र आ रहा है, जिसके बाद बलूचिस्तान में अलहदगी पसंद शरपसंदों का जोर भी टूटता नज़र आ रहा है। शरपसंदों का जोर भी न सिर्फ टूट चुका बल्कि टूटता हुआ नज़र आ रहा है। चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर का तेज़ी से मुकम्मल होना, वहाँ माशी सरगर्मियों का आगाज़ और पाकिस्तान में मईशत की बहाली का आगाज़ हमारे पड़ोसी और दुश्मन मुल्क हिंदुस्तान को एक आंख नहीं भा रहा है, जिसकी वजह से राह ने अपने जो गनहौनी साजिशें हैं उसका आगाज़ कर दिया है। राह की जानिब से पाकिस्तान के मुआशी हब कराची में प्रॉक्सी वार की खबरें यूं तो अरसा दराज से सुनी जा रही थी, लेकिन इन दिनों जो खुफिया इदारों की इत्तलात हैं वो सिलसिला शुरू हो चुका है और एक मुनज़्ज़म तरीके से इस शहर में साजिशों के ज़रिए बदअमनी पैदा करने की कोशिश की जा रही है। मेरे ज़रा ये बताया कि कई महीनों से लंदन में जारी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट और सिंधी कॉम्परस लीडरों डॉक्टर सफदर सरकी, शफी बरफत के दरमियान जो रत जगे होते रहे हैं, उनमें तवील मीटिंगों में, तवील इजलासों में जो फैसला किया गया है वो ये है कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की क़यादत, उसके कारकुनान और सिंधी कॉम्परस लीडरों के कारकुनान मिलकर आज़ाद सिंधोदेश की तहरीक का आगाज़ करेंगे और इस तहरीक की कामयाबी के बाद फिर उर्दू बोलने वाले और सिंधी बोलने वाले सिंध की तकसीम और सिंध के वसाइल की तकसीम पर बैठकर आपस में बातचीत करेंगे। इससे कबल इनका ये मौक़िफ़ है कि हमें मिलकर सिंधुदेश की आज़ादी के लिए जदोजहद करनी है और ये तमाम मामलात जो हमारे दरमियान तनाज़ा तलब हैं ये मामलात हम उस वक्त तय करेंगे जब ये सिंधुदेश खुदा न खास्ता सिंधुदेश की तहरीक कामयाब हो जाती है और हम सिंधुदेश आज़ाद करने में कामयाब हो जाते हैं। इन तमाम कॉम्परस लीडरों के पसे पर्दा हमारी राह बिल्कुल खुलकर सामने आ गई है और जब अफगानिस्तान में पाकिस्तान का किरदार बढ़ता जा रहा है, वहाँ से नेटो फोर्सेस की वापसी के बाद जो पाकिस्तान अपना किरदार अदा करने जा रहा है, तो वहाँ न सिर्फ हिंदुस्तान की जानिब से बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी का अमल था वो भी रुक चुका है और अब जो सिंध में जिस किस्म के हालात पैदा करने की कोशिश की जा रही थी वहाँ से उसके भी दरवाजे बंद हो गए, जिसके बाद राह ने अपने जो यहाँ पाकिस्तान में जो उनके एजेंट हैं या जो उनका एक सिलसिला है, जो उनकी एक टीम बनी हुई है अंदरूनी खाना, उस टीम के जरिए कराची सिंध और खुसूसन कराची में एक मरतबा फिर बदअमनी पैदा करने की कोशिश की जा रही है। लोगों को पाकिस्तान के खिलाफ भड़काया जा रहा है और इस सिलसिले में इस तंजीम ने जिस तंजीम का नाम इन्होंने फिलहाल कोई फाइनल नहीं किया, लेकिन एक इत्तेहाद जरूर इन्होंने बनाया है जिसमें मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन, शफी बरफत, सफदर सरकी ने मिलकर 6 दिसंबर को सिंध के तमाम प्रेस क्लबों पर एहतजाज करने का मंसूबा तरतीब दिया है और इस 6 दिसंबर को न सिर्फ तमाम सिंध के प्रेस क्लबों पर एहतजाज किए जाएंगे बल्कि सिंधुदेश के झंडे भी बाज़ मुकामात पर लहराए जाने का इम्कान है। इस सिलसिले में हमारी खुफिया इदारे और हुकूमतें बिल्कुल अलर्ट हैं और गुज़श्ता चंद रोज़ कबल हमारे सिंध के चीफ सेक्रेटरी जनाब सैयद मुमताज़ अली शाह साहब ने एक ख़त के ज़रिए IG सिंध को इस चीज़ से आगाह करते हुए उन्हें अहकामात सादिर फरमाए हैं कि इस किस्म की साजिशों में जो भी मुलव्वस हो, जो भी
لوگ اس میں شامل ہوں ان کو سختی سے کچل دیا جائے۔ دوسری جانب 9 دسمبر کو متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین کے بھائی عارف حسین اور ان کے بھتیجے کے قتل کا جو برسی منائی جا رہی ہے، اس سلسلے میں بھی کراچی میں بدامنی پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی اور یہ سلسلہ کئی دنوں تک جاری رہ سکتا ہے۔ ان فسادات کو روکنے کے لیے بھی ہماری پولیس اور خفیہ ادارے پوری طرح سے الرٹ ہیں اور اس قسم کی کسی بھی قسم کی بدامنی سے نمٹنے کے لیے حکومتیں، صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت مکمل تیار ہے۔ دوسری جانب ناظرین، گزشتہ روز 30 نومبر کو جو جلسہ ملتان میں منعقد کیا گیا، اگرچہ وہ جلسہ پی ڈی ایم کے زیر اہتمام تھا، لیکن اس کی میزبانی پاکستان پیپلز پارٹی نے کی، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ یوم تاسیس تھا اور اس یوم تاسیس کے سلسلے میں یہ تمام انتظامات اور وہاں کی میزبان پاکستان پیپلز پارٹی تھی۔ پاکستان پیپلز پارٹی گزشتہ 50 سال سے اس دن اپنا جلسہ منعقد کرتی آئی ہے اور اس جلسے میں جو گزشتہ روز منعقد کیا گیا، اگرچہ پوری قوم اور تمام انتظامیہ، حکومت سب بضد تھے کہ اس جلسے کا انعقاد نہ کیا جائے، کرونا کی وجہ سے جو وبا پھیلی ہوئی ہے اس سے لوگوں کو بچایا جائے، لیکن اس کے باوجود بھی یہ اس جلسے کا انعقاد ہوا اور جس انداز میں ہوا وہ نہ صرف ہماری قوم نے دیکھا بلکہ پوری دنیا میں اس جلسے سے جگ ہسائی ہوئی۔ ایک طرف حکومت نے اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کیا، دوسری جانب پی ڈی ایم کے لیڈران نے بھی اس ذمہ داری سے مبرہ رہی، اگرچہ اس میں دونوں کو اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا۔ آخر میں تو ایسا محسوس ہوا کہ شاید حکومت خود چاہ رہی ہے کہ یہ جلسہ ہو۔ پہلے جس قسم کا پیپلز پارٹی کے کارکنان اور پی ڈی ایم کے کارکنان کے ساتھ پولیس کا رویہ جو رہا، جو لاٹھی چارج ہوا، جس قسم کے وہاں لیڈروں کو گرفتار کر کے قید و بند کیا گیا، اس کے بعد انہوں نے محسوس یہ ہوتا تھا کہ انتظامیہ نے خود مل کر ایسا ماحول پیدا کیا کہ جلسہ کیا جائے اور جلسہ ہونا چاہیے۔ تو جلسہ پی ڈی ایم نے بڑی کامیابی سے کیا، بہت اچھا جلسہ تھا۔ جلسے کی سب سے بڑی کامیابی یہ تھی، جلسے کی سب سے بڑی خوبصورتی یہ تھی کہ اس جلسے میں پیپلز پارٹی کی جانب سے محترمہ آصفہ بھٹو زرداری نے شرکت کر کے اپنی سیاست کا آغاز کیا۔ اپنے نانا کی پارٹی کی یوم تاسیس میں جس انداز میں جو ان کا خطاب تھا، جس خوبصورتی سے انہوں نے اپنی پارٹی کے لیے اور اپنے موقف کو پیش کیا، وہ مستقبل کی سیاست، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اب مستقبل کی سیاست بلاول کی جگہ آصفہ بھٹو زرداری ہی کریں گی۔ کل جو جلسہ تھا وہ جلسہ حقیقتاً تو پیپلز پارٹی کا تھا اور پیپلز پارٹی نے ہی اس جلسے کو لوٹ لیا۔ پیپلز پارٹی کی تمام جدوجہد رہی اس جلسے کو کامیاب کرانے کی، کیونکہ ہمیشہ جو سیاسی جماعتوں میں جو کارکنان لڑتے آئے ہیں، جن کی جدوجہد شامل رہی ہے، ان جدوجہد میں جیالہ ہی سب سے آگے ہوتا ہے اور پیپلز پارٹی کے جیالوں نے یہ جلسہ کامیاب کر کے بالکل اپنے ماضی کو دہرایا اور دہرانے کے بعد اس جلسے کو کامیاب کیا۔ میں اس سلسلے میں صرف یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اگر یہ جلسہ پوسٹ پون کر دیا جاتا، پوسٹ پون کرنے میں اگر حکومت خود پہل کرتی، پی ڈی ایم کی قیادت سے مذاکرات کیے جاتے، انہیں یہ باور کرایا جاتا، خیر بے بیس بیانات تو دیے جاتے رہے حکومت کی جانب سے، ان سے اپیل کی جاتی رہی کہ جلسے جو ہے وہ کینسل کر دیے جائے، جلسوں کا سلسلہ بند کر دیا جائے، لیکن باقاعدہ طور پر کوئی حکومت کی جانب سے نہ تو کوئی ڈیلیگیشن گیا، نہ کسی نے رابطہ کیا، لیکن اس کے باوجود وہ جلسہ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اب بھی وقت ہے کہ اگر حکومت
کسی ڈیلیگیشن کے ذریعے کوئی رابطہ کر کے پی ڈی ایم سے مذاکرات کرے اور انہیں اس بات پر مجبور کرے کہ کورونا کے باعث اگر وہ بقیہ جو جلسے ان کے رہ گئے ہیں ان کو ختم کر دے، ان کو کینسل کر دے۔ سیاست کے لیے ساری زندگی پڑی ہے، لیکن اگر اس قسم کے جلسوں سے کورونا کا پھیلاؤ بڑھا اور لوگوں کی ہلاکتیں ہوئیں تو اس کی تمام تر ذمہ داری اگر اپوزیشن پر ہوگی تو اس کی ذمہ داری اس حکمران جماعت پر بھی ہوگی، جو اس معاملات کو سیریس نہیں لے رہی اور محض بیانات اور اخباری بیانات اور ٹی وی بیانات کے ذریعے اپیلیں کی جا رہی ہیں۔ اگر ان حکومت اگر کوئی ڈیلیگیشن بھیج کر ان سے مذاکرات کرے تو ممکن ہے کہ اپوزیشن ان جلسوں کو کا انعقاد نہ کرے اور اس سے پیچھے ہٹ جائے، اور اس سلسلے میں ہمیں حکومت کو پہل کرنی چاہیے۔ تو میں انہی الفاظوں کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ اپنا بھی خیال کیجیے اور میرے چینل کا بھی خیال کیجیے۔